बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसाइल और मालूमात का एक और प्रोग्राम नंबर इसका 104 है। आज फिर जमात इस्लामी के हवाले से, चूँकि उसका इज्तिमा अगले हफ्ते लाहौर में हो रहा है, आज हम इस बात का जायज़ा लेते हैं कि जमात इस्लामी के जो अमीर हैं, जो सरबराह हैं, जो सदर हैं पूरे पाकिस्तान के, वो किस तरह से मुंतखब होते हैं। दीगर जमातों में तो एक फ़र्ज़ी सा काम होता है, आमला के नाम पर चंद अफराद जमा होते हैं, वो भी नहीं होते और वो कोई खड़ा नहीं होता और बस वो उनके यहाँ सदर मुंतखब हो जाते हैं। जमात इस्लामी के दस्तूर में इसके लिए एक बहुत वाज़ेह नक्शा और प्रोग्राम मौजूद है और इस तरह से जमात के अमीर, जमात के पहले अमीर तो उनके बानी मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी थे, जो नवंबर 41 अगस्त सन 1941 में लाहौर में जमात जब कायम हुई थी तो वो मुंतखब हुए थे। उस वक्त जो भी 75 अरकान मौजूद थे, उन्होंने, जब मौलाना ने कहा था कि आप जिसको चाहें अमीर बना लें, मैं उसके पीछे काम करने को तैयार हूँ, तो बहरहाल मौलाना ही को मुंतखब किया गया और मौलाना जो हैं वो पहले। तो बहरहाल देखा जाए तो जमहूरी जमात इसी तरह की होनी चाहिए। मौलाना सन 1972 तक, यानी मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी के बाद के 1 साल तक, चंद महीनों तक बल्कि अमीर रहे। उसके बाद उनकी सेहत ने, बीमार तो वो पहले दिन से थे, जिस दिन जमात कायम हुई है उस दिन भी वो गुर्द पत्थरी का शिकार थे गुर्दे में, लेकिन वो चलाते रहे इतने अरसे। बड़े बड़े मुश्किल वक्त आए और मौलाना ने चाहा कि उनकी जगह कोई और ले ले, लेकिन राज़ी नहीं हुए। नवंबर 72, बल्कि नवंबर नहीं, उससे पहले मौलाना ने इस्तीफ़ा दे दिया और ये अपील की कि अब आप ये जिम्मेदारी किसी और को सौंप दें। बहुत सारे अरकान को और कारकुनान को इस बात पे बड़ा सदमा पहुंचा, बल्कि कुछ लोगों ने तो डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की, जिसका मौलाना ने बहुत सख्त नोटिस लिया। एक साहब होते थे मिसबाहुल इस्लाम फारूकी, जसारत में जब मौलाना की ये अपील शाये हुई कि आप आइंदा मुझे ना बनाएं, किसी और को बनाएं, तो उन्होंने बाकायदा एक मजमून लिख कर जसारत को भेजा और मौलाना की राय से इख्तलाफ किया कि नहीं, आपको हक़ नहीं हटने का, हम जब चाहेंगे हटाएंगे, जब चाहेंगे बनाएंगे। तो जसारत ने वो शायद नहीं छापा। न छापने पर फारूकी साहब इतने समझदार आदमी थे, हालांकि उन्होंने एक अलग से 2 वर्क़ा एक छापा पम्फलेट की सूरत में, और उसमें लिख दिया है कि जसारत ने यह मजमून छापने से इनकार कर दिया है। और उसके बाद फिर मौलाना को जब इसकी खबर हुई, उनको बड़ा अफसोस हुआ और उन्होंने हफ्तरोज़ा एशिया, एक रिसाला था जमात का तर्जुमान, उसके अंदर ये इदारिया लिखवाया। पहले लिखवाने की कोशिश की तो लिखने वाले सहाफ़ियों ने कहा सर हमारी राय भी यही है कि आप रहें अभी। तो फिर मौलाना ने खुद डिक्टेट कराया, जीलानी बीए जो उसके एडिटर थे, और उसमें ये कहा कि ये बड़ी गलत बात है कि डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की जाए और जो बात जमात में तय हो रही है, जो बात अमीर जमात कह रहे हैं, उस बात को ना माना जाए। मैं जानता हूँ कि मेरी तबीयत इस वक्त कैसी है, मेरी सेहत इस वक्त मुझे इजाज़त नहीं देती कि मैं इतने बड़े काम को लेकर आगे चलूँ। तो वो इदारिया या मजमून हफ्तरोज़ा एशिया में शाये हुआ, जिसके बाद फारूकी साहब भी खामोश होकर बैठ गए। बहरहाल ये सन 72 में मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद साहब, जो सेक्रेटरी जनरल थे उस वक्त जमात के, वो अमीर बन गए और मुंतखब हुए। नईम सिद्दीकी साहब भी उस वक्त बड़े लीडरों में से थे और मियाँ साहब से पहले वो सेक्रेटरी जनरल रहे थे। बहरहाल मियाँ साहब उस वक्त बने और मियाँ साहब ने फिर, आप ये समझ लेंगे, ज़िया-उल-हक़ साहब के दौर में जो उनकी क़ुर्बत थी जनरल ज़िया-उल-हक़ की वजह से, उसके नतीजे में जमात को जो फ़ायदे हुए तो नुकसानात भी बहुत सारे हुए। वो सारे उस दौर की कहानी है। और उसके बाद सन 1989 में काजी हुसैन अहमद साहब, जो जमीयत के लीडर तो कभी नहीं रहे थे लेकिन जमीयत में रहे थे, वो जमात के अमीर, वो काजी हुसैन अहमद साहब सेक्रेटरी बन गए थे मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद ही के ज़माने में। तो काजी हुसैन अहमद साहब जो MSc जोग्राफिया हैं और प्रोफेसर थे सवात के कॉलेज में, वो फिर कारोबारी शख्सियत भी थे। उस ज़माने से भी उनका कारोबार था दवाओं का, और उनका मेडिकल स्टोर था बहुत बड़ा पेशावर में। तो बहरहाल काजी साहब के ज़माने में जमात सियासत में काफ़ी ज़्यादा आगे गई। खुद काजी साहब कई मरतबा सेनेटर बने और कौमी असम्बली के रुकन बने।
قاضی صاحب کا دور بڑا زوردار زور رہا، لیکن انتخابی طور پہ جماعت کو شاید اس دور میں بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ انہوں نے بھی صحت کی بنا جماعت کی عمارت سے سبکدوشی اختیار کرنا چاہی، اور اس کے بعد 2009 میں سید منور حسن کا انتخاب کر لیا گیا، جو جمعیت کے نادم اعلیٰ رہے تھے اپنے زمانے میں، اور بہت ہی ڈیشنگ پرسنالٹی تھے، بہت ہی اچھے مقرر تھے، اور سید صاحب جوشیلے بھی بہت تھے، اور ان کے بعد بیانات کی وجہ سے جماعت اسلامی اور مقتدرہ کے درمیان بہت مسائل پیدا ہوئے۔ بہرحال 2014 سے کچھ پہلے منور صاحب کی جگہ جناب سراج الحق صاحب امیر بن گئے۔ سراج الحق صاحب بھی ماشاءاللہ بہت پڑھے لکھے، بہت مخلص، اور وہ بھی جمعیت اسلامی جمعیت طلباء کے نادم اعلیٰ اپنے دور میں رہے تھے۔ 2019 تک سراج الحق صاحب نے جماعت اسلامی کی قیادت کی، اور 2014 میں پھر کراچی سے حافظ نعیم الرحمان صاحب کو جماعت کا امیر منتخب کیا گیا۔ حافظ صاحب نے کراچی میں جماعت اسلامی کو بہت زیادہ ایکٹیو تو تھی کراچی میں، لیکن بہت زیادہ ایکٹیو کر دیا، اور اس کی حیثیت کو اس کے مخالفین بھی ماننے پر مجبور ہو گئے۔ حافظ صاحب نے امیر بننے کے بعد نہ صرف کراچی بلکہ پنجاب میں، کراچی اور صوبہ سرحد تو جماعت کے اچھے علاقے رہے ہیں، ایکٹیو ادارے رہے ہیں، لیکن جماعت کو پنجاب میں ریوائیو کرنا، زندہ کرنا، اسے ایک طاقتور سرگرم طاقت کے طور پر سامنے آنا، یہ حافظ صاحب کے اس مختصر دور کی کہانی ہے۔ اب آپ ان سارے عمرائے جماعت کے انتخاب پر اگر نظر ڈالیں تو آپ کو ہی پتہ چلے گا کہ یہ اور جماعتوں کے برعکس یہ سارے جو امیر صرف بدلتے رہے ہیں، ان میں سے کسی کا انتقال نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے یا تو خود معذوری کا اظہار کر دیا تھا کہ ہم اب آئندہ، نہ انہوں نے اپنے کسی جانشین کسی بیٹے کو بنایا، کسی خاندان والے کو بنایا۔ یہ 2-3 چیزیں ہیں جو جماعت اسلامی کو دیگر جماعتوں سے منفرد رکھتی ہیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اپنے عہدوں سے ہٹنے کے باوجود یہ حضرات مشوروں میں شریک رہے، اور ایسا نہیں ہوا کہ جماعت نے ان کو کنڈیم کر دیا ہو، الگ کر دیا ہو، ان سے فائدے حاصل کرتے رہے، ان کی مشوروں سے، ان کی نصیحتوں سے، ان کے کہے ہوئے پر وہ جماعت عمل کرتی رہی۔ یہ ایک بہت بڑا جماعت کے انتخابات کا ایک طریقہ تو یہی ہے کہ جو لاہور میں موجود ہیں وہ ذاتی طور پر، لیکن دیگر شہروں کے لوگ اپنے ووٹ جو ہیں وہ ارکان ڈالتے ہیں، صرف ووٹ۔ اس وقت 45,000 کے قریب جماعت کے ارکان ہیں، وہ پھر ڈاک کے ذریعے بھی بھیجتے ہیں۔ کچھ باتیں درمیان میں یہ کہیں گئیں، مثلا منور صاحب کے بعد جب سراج الحق صاحب بنے کہ اتنے ہزار ووٹوں میں سے اتنے ہزار ووٹ کہاں گئے، یہ ایک مسئلہ تھا، واللہ اعلم اس کے پیچھے کیا مسئلہ تھا۔ اسی طرح سے جب حافظ نعیم صاحب بنے تو جب بھی ووٹوں کی تعداد میں کچھ ہزار کا گیپ تھا، تو جماعت جیسی ڈسپلنڈ پارٹی میں ایسا ہونا ہے تو بہت مشکل کام۔ اب واللہ عالم ہمارا ڈاک کا نظام اور یہ کن کن لوگوں کے ہاتھوں سے یہ گزرتی، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور لیکن دوسری جماعتوں سے بہرحال یہ بہت فرق ہے کہ جماعت کے ارکان جو 75 سے شروع ہوئے تھے اور جن کی تعداد اب 44-45 ہزار ہے، اپنی رائے سے آزادانہ رائے، ان کو مشورہ ضرور دے دیتے ہیں۔ یہ طریقہ شروع ہوا ہے کہ 3 آدمیوں کے نام مشورے، لیکن ضروری نہیں ہے، ان 3 کے علاوہ آپ جس کو چاہیں امیر بنا دیں، اور اس طرح سے پھر یہ عمرہ منتخب ہوتے ہوئے۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ دوسری جماعتیں اپنے آپ کو جمہوری جماعت کہتی ہیں، لوگوں سے جمہوریت کا نعرہ لگواتی ہیں، ان کو لارے لپیٹ دیتی ہیں کہ ہم آپ کو جمہوریت دیں گے۔ خود اپنی جماعتوں میں ان کے یہاں جمہوریت کا جو حال ہے، باپ مرتا ہے تو بیٹا بن جاتا ہے، مرتے دم تک وہ بھی نہیں چھوڑتا ہے، اور بیٹا بنتا ہے تو پھر وہ اپنے بیٹے کو نامزد کر دیتا ہے۔ ساری جماعتوں میں تقریباً یہی حال ہے، اور اگر ان کا کوئی انتخاب ہوتا بھی ہے تو وہ جو عاملہ ان کی ہوتی ہے ایگزیکٹو کمیٹی 10-15-20 ارکان پر مشتمل ہوتی ہے۔ تو بہرحال ہمارے لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو لوگ جمہوریت کا نام لیتے ہیں، شرعیت کا نام لیتے ہیں، ان کی اپنی جماعتوں میں
وصیتوں کے بل پر لوگ صدر بن جاتے ہیں، چیئرمین بن جاتے ہیں. یہ سوچنے کی بات ہے کہ آخر وصیت، سیاست میں کیا وصیت؟ ایک جائیداد ہے آپ کی، جاگیر ہے. کس طرح سے آپ نے اتنے بڑے بڑے آپ کے پارٹی کے اندر وائس چیئرمین موجود رہے لیڈر کی زندگی میں، اور اس کے بعد اچانک وہ غائب ہو گئے، ان کی جگہ کوئی اور صاحب بن گئے. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو شوہر کا بن جانا، بھائی کا بن جانا، بہن کا، یہ کیا چیز ہے؟ بہرحال اگر ان باتوں پہ غور کرتے تو آج ہماری سیاست اور ہماری جمہوریت اس مرحلے اور ان مشکلات کا سامنا کر ہی نہیں رہی ہوتی. انور سعید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.